اسلام علیکم دوستو ونکسن آمت اخ شاکنگ ویڈیو کلپ برونٹ کنتھ یس بہت برونٹ کنتھ پلے کران وول چھس ات ویڈیو کلپی من وچھو تھی اخ لڑکی اسم یم زن نلکس من وٹ دم دارت حالانکہ دوستو انسان تم سات شاک گھن یل وچان امس پانس تین بیت ٹور شر ثم ٹور شر ہیت ات نلکس من وٹ دم دارت مگر ات گم کم اخ ترے شر اتھی مودمت اخ شر امس ٹوٹل بچومت یت نلکس من یم وٹ دم دارت تک ات پہ ویل تہ ہن ونت یم مزن سہ آب کھانا تھی سارے آسو ات متعلق پیی حالانکہ ام کس ات من وٹ دن ام کس کر سوسائڈ ات ہو سوسائڈی ونت ٹور شر ہیت ات من وٹ لگ تھی بروٹ کن کر ویڈیو کلپ پلے ات من تھی سور کی سمجھ اے ٹو زڈ کہ آخر مسلہ کیا سمت زن امس سوسائڈ کرے چلو تھی وچو گھنٹہ یہ ویڈیو کلپ اس برونٹ کنتھ آمت حالانکہ یہ ویڈیو کلپ پلے کرنے برونٹ یہ تک اخ لکٹ رکویسٹ کر اگر زن تھی سانہ چینل پہ آس گک لٹن آمت نئے آمت مہربانی کر چینل کرو ضروری سبسکرائب تک کشمیرک بھائی بین چینل پہ لاسٹس تمت ویڈیو وچان مگر تمہیں مجھ سے گھن پہ سبسکرائب کر امی موجود آو تھی برونٹ رکویسٹ کر چینل کرو ضروری سبسکرائب چلو تھی وچو گھنٹہ یہ ویڈیو کلپ اس برونٹ کنتھ آمت ام پتہ کرو ات متعلق مزید کت بہت ہی دل دہلانے والا معاملہ سامنے آیا ہے شاید آپ یہ پوری خبر سننے کے بعد آپ ہی سوچیں گے کہ ایک ماں کیسے یہ کر سکتی ہے حالانکہ لگاتار اس طرح کے معاملے سامنے آ رہے ہیں جہاں پر لگاتار رشتوں کی بات کریں تو شرمسار ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اسی طرح کا ایک اور معاملہ سامنے آیا جہاں پر بتایا جا رہا ہے ایک ماں کی بات کریں تو اپنے چار بچوں کو لے کر جو ہے وہ ایک کنویں میں جو ہے وہ کود گئی حالانکہ بتایا جا رہا ہے کہ گھر میں کچھ اس طرح کا وواد ہوا مسئلہ ہوا اور جس کے بعد 30 سال کی اس مہیلا کی بات کرے تو اپنے چار بچوں کو جو ہے وہ لے کر کنویں میں جو ہے کود گئی اور بتایا جا رہا ہے کہ گھٹنا میں 3 بچوں کی جو ہے موت ہو گئی ہے اور جبکہ ماں اور ایک بیٹی کی بات کریں تو ان کی زندگی بچ گئی ہے بتایا جا رہا ہے کہ جب ماں نے بھی اپنے ان چاروں بچوں کو لے کر کنویں میں جب وہ ماں کودی تو بیچ میں اسے ڈر لگ گیا اور وہ رسی سے جو ہے پکڑ کر بتایا جا رہا ہے کہ وہ وہاں سے بچ گئی اور ایک چھوٹی بچی تھی بچ گئی پر باقی 3 بچوں کی بات کریں تو ان کی بہت ہی دردناک اس میں موت ہوئی ہے اور یہ معاملہ جو ہے مدھیہ پردیش کے برہان پور ضلع سے جو ہے سامنے آیا ہے جہاں پر اس دل دہلانے والے معاملے کی اگر بات کریں تو ماں جو ایک گھر کے وواد کے چلتے جو ہے بتایا جا رہا ہے کہ گھر میں پارورک کچھ اس طرح کا ماحول تھا وواد ہوا کچھ کلہ ہوئی جس کے بعد اس مہیلا نے جو ہے اپنے چاروں بچوں کے ساتھ جو ہے وہ کنویں میں کود گئی یت پہ تھی یہ ویڈیو کلپ وچو تھی سور کی سمجھ آمت البتہ یہاں اس معمولی جھگڑ گومت گھر مگر امس نی برداشت گومت کی ٹور شر پانس تین انمت ام پتہ کرم نلکس من وٹ دم دارت حالانکہ ترے شر اتھی مودمت اخ شر بچومت بیے پان تچم البتہ دوستو ات متعلق کیا تہذ رائے تم ازو پن پن رائے کمنٹ باکسس من چلو ازک ویڈیو یتھے آز کرو اس ویڈیو یتھے اینڈ اس ملو تھی وی اکس نئس ویڈیوس من تیس کا سزو ساری پن خیال خدا حافظ